بسم الله الرحمن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استغفال تم قرآنی آیات کا ترجمہ اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان رحم فرمانے والا ہے اس وصیت کے بعد جو تم کر گئے ہو اور قرض کی ادائیگی کے بعد اور جن کی میراث لی جاتی ہے وہ مرد یا عورت کلالہ ہو یعنی اس کا باپ بیٹا نہ ہو اور اس کا ایک بھائی یا ایک بہن ہو ان دونوں میں سے ہر ایک چھٹا حصہ ہے اور اگر اس سے زیادہ ہوں تو ایک تہائی میں سب شریک ہیں اس وصیت کے بعد جو کی جائے اور قرض کے بعد جب کہ اوروں کا نقصان کیا گیا ہو یہ مقرر کیا ہوا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور اللہ تعالیٰ دانا ہے برتبار ہے۔ ساتھیوں آج ہے پیر کا دن 14 شعبان المعظم 1442 ہجرہ 29 مارچ 2021 اور 16 چیت 1978۔ آج ملک کے بیشتر اسلامی پریئر ٹائم کچھ یوں ہوگا، فجر ٹائم سٹارٹ ہوگا جی 4:36 پہ، سن رائز 6 بجے، ظہر 12:13 پہ ٹائم سٹارٹ ہو جائے گا، عصر کا ٹائم 4:40 پہ، مغرب کا ٹائم 6:26 پہ اور عشاء کا ٹائم سٹارٹ ہو جائے گا 7:50 پہ۔ اللہ رب العزت آج کے دن تمام لوگوں کے لیے باعث رحمت و برکت بنائے اور آپ کے ہماری تمام جائزہ جات کو آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔